मैं हूं अनवार नवाब ईरा न्यूज़ से। श्रीलंकन मैनेजर की साख्ता लाश का वाक़या एक दफ़ा फिर हमारी आंखों में घूमने लगा। एक गिरोह ने और एक हजूम ने श्रीलंकन मैनेजर पर पाक आयात की बेहुरमती का इल्ज़ाम लाकर उसको रोड पर शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, बल्कि नहीं, बाद अज़ां उसकी लाश को आग लगा दी। फिर दुनिया ने देखा कि ताबूत में राख के सिवा कुछ भी ना मिला। इसी तरह से मैं बात करूं, गुज़श्ता रोज़ जो है जड़ावाला में पेश आने वाला वाक़या भी इसी ही कड़ी की एक चेन है कि फजर की नमाज के वक़्त मुसलमान के कुछ एक पहर ने, कुछ लोगों ने और कुछ हजूम ने उराक की बेहुरमती को देखा, जबकि वहाँ पर उराक जो हैं पाक कलाम पाक की किताब के वहाँ बिखरे पड़े थे। और साथ सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पर कुछ एक रुका भी पड़ा जिस पर मुसलमानों की बेहुरमती की गई, गालियाँ दी गईं, और उसके साथ साथ उसने सबसे बड़ी बात है, काम करने वाले इंसान ने अपनी तस्वीर और अपना नाम भी लिख दिया। फिर मुसलमानों से एक गिरोह और एक फ़र्द मस्जिद में जाता है, ऐलान कराकर जड़ावाले के शहरियों की गैरत अमानी को जगाता है, जिससे क्या होता है कि अहले इलाका हर जिसके हाथ में डंडा, सोटा, बंदूक कुछ भी हाथ में आया तो वो अटैक करता है करीब ही मसीह बस्ती पर, जिसमें मुसलमानों ने एक मेन मरकज़ जो उसका चर्च वो और सब जो चर्च है उसको नज़रे आतिश कर दिया। फिर हमारा इस्लाम मज़हब इसकी कतई इजाज़त नहीं देता। मज़हब के नाम पर किसी भी हाई लेवल पर जाना और किसी की आबादगाह को जला देना, उसका तक़द्दुस को पामाल करना, ये कभी भी हमारा इस्लाम जो है इजाज़त नहीं देता। तो फिर कैसे इंसाफ होगा कि मज़हब के नाम पर उन लोगों ने इस्लाम की बेहुरमती की और मुसलमानों ने फिर अमाम उनकी जो मुतबरक जो है आबादगाहें हैं उनको जला दिया, तो उसकी ओर 1 और 1 इक्वल हो गया। इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। तो वहाँ पर ये नासोस वाक़या जो पेश आया उसमें हर जो है जो मुस्लिम जो है इसको बहुत से ये कह रहे हैं कि ये इसकी हकीकत क्या है, रियलिटी क्या है, आखिर ये मामला यहाँ तक क्यों पहुँचा, क्यों ऐसा अटैक किया है हर दफ़ा इस्लाम पर। फिर मुसलमान जो है जो अपना अलमिया पेश करते हैं, जो हरकत करते हैं जिसमें वो शरीफ मसीह जिनका बिल्कुल कसूर नहीं होता, जिनको इल्म तक नहीं होता, उनकी जानों से खेलना, उन ऊपर जुल्म सितम करना, आबादगाहों को मसमार करना, आग लगाना, हमारा इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं था। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फादर आबद तनवीर साहब, हमारे पास स्पीकर जनरल कैथलिक, मैं इस वक्त डायसिस में मौजूद हूँ, मेरे साथ फादर साहब मौजूद हैं। उनसे वो तमाम तार क्वेश्चन पुट करते हैं जो मेरे नाज़रीन के ज़हनों में सर्कुलेट कर रहे हैं कि जड़ावाला का वाक़या की रियलिटी क्या है, हकीकत क्या है, आखिर ये मामला क्यों पेश है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बड़ा दिलसोज़ वाक़या है जिसमें पाकिस्तान के अंदर एक खाना जंगी का माहौल है, रियलिटी क्या है और आखिर ये मामला यहाँ तक क्यों पहुँचा। सबसे पहले तो मैं आज कदस माब डॉक्टर बिशप इंद्रियास रहमत डायसिस फैसलाबाद की नुमाइंदगी करते हुए इस वाक़या की पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ, और मैं हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ कि इस तरह के वाक़यात जो वक़ूफ़ पज़ीर होते हैं उनका पूरी तहकीक के साथ जो है इंसाफ के साथ उनका जायज़ा लिया जाए। और यूँ ही ये वाक़या हुआ है तो आपने देखा है कि हर तरफ नज़दीक के जो क्रिश्चियन हैं हर तरफ जो है जितने भी चर्चेज़ हैं उनको बेदर्दी के साथ जो है उनको मसमार किया गया है, पाक सलीब को जो है मसमार किया है, और चर्चेज़ में जो जितनी भी हमारी मुक़द्दस किताबें हैं उनको जो है बड़े बुरे तरीके से जो है उन्होंने जो है बाहर फेंका है और बहुत जो है बहुत ज़्यादा नुकसान किया है। रियलिटी क्या है, वहाँ पे जो उराक मिले हैं, वहाँ पे बेहुरमती करने वाला जो फ़र्द है उसकी वहाँ पे तस्वीर थी, उसका नेम था, तो ये वो इर्तिकाब कर चुका है। आखिर ये ऐसे लोग कौन हैं। ज़ाहिर बात है 5 उंगलियां एक जैसी नहीं होती। आप बहुत जिन गैर मुस्लिम जो है अच्छे भी हैं, अपने मज़हब को प्रोटेक्ट करते हैं और दूसरों पर अटैक नहीं करते, ये ऐसे लोग कौन हैं। मैं ये समझता हूँ कि जो ऐसे वाक़यात करते हैं उनका इंसानियत के साथ, मज़हब के साथ कोई लिंक नहीं है। वो दूसरे लफ्ज़ों में हम उनको दरिंदे कह सकते हैं जो इंसानियत के को जो है परेशानी में डाल देते हैं और
جو بھی یہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ باقاعدہ تحقیق کی جائے، اور جو شواہد ہمیں ملے ہیں ان سے یہی پتہ چلتا ہے کہ شاید یہ ملک کی سلامتی اور ملک کی بقا کو تباہ کرنے کی کوئی سازش ہے، کوئی ایسا عنصر ہے جس میں جو ہے لوگ چاہتے ہیں کہ ملک کا نام بدنام ہو، ملک میں باد امنی ہو، اور ملک کی جو سلامتی اور بقا ہے وہ خطرے میں جائے۔ ہم سب پاکستانی ہیں، اس کو ہمارے آباء و اجداد نے بڑی قربانیوں کے بعد ہمیں تحفے میں دیا، مگر روٹین سے جب ایسے معاملات پیش آتے ہیں اس کا جو معاشرے کا امن ہے وہ تباہ ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ ہر دفعہ اسلام کو اٹیک کیا گیا، اسلام کو ہی کبھی ہمارے آخر نبی پر، پاک کتاب پر اکثر اٹیک ہوتے ہیں، تو اس کا اصل وجہ کیا ہے؟ کیوں اسلام کو فوکس کیا تھا اس کے بعد جو ہے انتشار بڑھ جاتا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات جب وقوع پذیر ہوتے ہیں تو ان میں کوئی چھپی ہوئی کچھ ایسی حقیقت ہوتی ہے کہ جو لوگ ذاتی رنجش کی بنا پہ جو ہے، اور جب ہم نے وہاں پہ کچھ لوگوں کے ساتھ بات چیت کی ہے تو پتہ چلا ہے کہ یہ آپس میں جو ہے ان کا کوئی جھگڑا ہوا ہے، اور جھگڑے کی بنا پر جو ہے یہ باقاعدہ پولیس تک بھی اطلاع پہنچی ہے۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ یہ انتظامیہ کی جو نااہلی ہے کہ جنہوں نے بر وقت جو ہے اس مسئلے کو سالو نہیں کیا، اور جو ہے اس کے بعد جو ہے یہ مسئلہ جو ہے ایک پورے ملک کے لیے، اور خاص کر میں یہ کہوں گا مسیحی قوم کے لیے جو ہے ایک بہت ہی دردناک اور افسوسناک واقعہ بن گیا ہے۔ آپ ماشاء اللہ فادر ہیں، آپ اپنی مسیح برادری کو ایجوکیٹ بھی کرتے ہیں، سکھاتے ہیں، تو مذہب کوئی بھی ہو وہ اجازت نہیں دیتا کسی دوسرے مذہب پر اٹیک کرنے کا، تو آپ کہاں تک اپنے مسیح برادریوں کو اس کو پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں یہ اپنے مسیحی بھائیوں کو، بلکہ ہر ایک شخص کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو مقدس کتب ہیں ان کا احترام، ان کی تعظیم، اور ان کی جو ان کا رسپیکٹ ہے وہ دل و جان سے کی جائے، اور ہم اپنے چرچز میں نہ صرف جو ہے یہ لوگوں کو بتاتے ہیں، بلکہ ہم بار بار جو ہے اپنے پیغامات میں یہ بتاتے ہیں کہ ہمیں کس طرح سے اپنی مسیحیت کا جو کوئی شناخت ہے اس کو برقرار رکھنا ہے، ہر ایک شخص کے لیے پیار، محبت، اور تمام مذاہب کے لیے جو ہے عزت اور تکریم۔ وہ دو لوگ جو اپنے گناہ کا ارتکاب کر چکے ہیں، اپنے جرم کا ارتکاب کر چکے ہیں، آپ کے خیال کے مطابق ان کی سزا کیا ہونی چاہیے تاکہ نیکسٹ ٹائم کوئی ایسا معاملہ پیش نہ ہوئے؟ ہم تمام پاکستانی ہیں، اس ملک کی حفاظت کے لیے اور اس کی جو ہے ترقی کے لیے ہم اپنا پازیٹیو کردار ادا سکیں، کیسی سزا ہونی چاہیے؟ دیکھیں، اگر تو وہ اپنے گناہ کا اعتراف کر چکے ہیں تو ان کو سزا جو ہے قانون کے مطابق ہونی چاہیے۔ ہم جو ہے بالکل جو ہے چاہتے ہیں کہ اگر انہوں نے کیا ہے تو ان کو سزا دی جائے، اگر نہیں کیا تو انصاف کیا جائے۔ تو آپ کا نیکسٹ میں ظاہری بات ہے جو وہاں پہ شہری تھے سٹی فیصلہ جو جڑا والے کے، انہوں نے بہت نقصان پہنچایا ہے، بستی کو بھی نقصان پہنچایا ہے، چرچوں کو نقصان پہنچایا ہے، آپ کا اپنی برادری کے لیے کیا پیغام ہے؟ میرا برادری کے لیے پیغام یہ ہے کہ وہ ایک تو دعا کریں، اور دوسرا یہ ہے کہ میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم ہر صورت میں اپنی ساری مسیحی برادری اور خاص کر جو جڑا والا کی کلیسیا ہے ان کے ہم اس دکھ میں برابر کے شریک ہیں، اور ہم جہاں تک بھی ان کی مدد کر سکیں ہم ہر صورت میں جو ہے ان کی بھرپور مدد بھی کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی حکومت سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ ان لوگوں کو بھی سامنے لائیں جنہوں نے سرِ عام چرچز کی بے حرمتی کی ہے، اور جس طرح کے ابھی FIR جو ہے لانچ کی گیا، اور جنہوں نے یہ نقصان کیا ان کو بھی جو ہے اسی طرح کڑی سزا دی جائے۔ اچھا، بالکل جڑا والا میں رونما ہونے والا واقعہ کے اندر جو ہے وہاں پر فیصل آباد کے ساتھ ساتھ جڑا والا کی جو شہر ہے وہ ایک ماند پڑ گیا ہے، ایک اندھیرے کا منظر پیش کر رہا ہے۔ وہاں پر جو ظلم ستم کیا گیا مسیح برادری پر، ان کے گھروں پر، ان کے چرچز پر، یہ اسلام اس کی قطعی اجازت نہیں دیتا، کیونکہ وہاں پر جو ظلم ستم کیا گیا وہ لوگ تھے جن کو اس بات کا علم تک نہ تھا، اپنے گھروں میں سو رہے تھے، جبکہ ایک عمارت کو، ایک بڑے جو اہم جگہ کو تباہ کر دینا، آگ لگا دینا، یہ اسلام کیا کوئی مذہبی
اجازت نہیں دیتا، اور وہ لوگ جو اس ظلم کے جو اس جرم کرنے میں اہم ہیں، پیش ہیں، ان کے لیے سزائے موت کا انتظام ہونا چاہیے، تاکہ ایسے جو معاملات ہیں جو ملک پاکستان میں ملک پاکستان کے امن کو تباہ کر رہے ہیں، ملک پاکستان کے اندر پریشانی پیدا کر رہے ہیں، تاکہ ایسے معاملات دوبارہ پیدا نہ ہو سکیں۔ اس لیے ہمارے ساتھ اس وقت فادر موجود تھے، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم اپنی مسیح برادری کو پراپر ایجوکیٹ کرتے ہیں، سکھاتے ہیں کہ تمام کتابیں، تمام مذہب جو ہے اپنی اپنی جگہ پر ایک ایبلٹی کا مالک ہے، ایک استعداد رکھتا ہے، کیپیسٹی رکھتا ہے، تو سارے کے سارے مذہب اور کتابیں عظیم ہیں، ہمیں ان کا جو ہے ریکارڈ کرنا چاہیے، اور جو لوگ اس طرح سا ایشو بناتے ہیں ان کے خلاف بھی قانونی کارروائی عمل میں لانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے انوار باب کو، اللہ فی امان۔